عالمی یوم خواتین کی مناسبت سے شہر میں مختلف سرگرمیاں جاری. سول سوسائٹی کی جانب سے سائیکل ریلی کا اہتمام کیا گیا. ریلی کا آغاز کیولری گراؤنڈ سے ہوا جو ڈیفنس کلب بلاک جے پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی. خواتین کے علاوہ مردوں اور بچوں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. خواتین سپورٹس اور ماؤنٹین بائکس پر سوار دکھائی دیں. شرکا کا کہنا ہے کہ سائیکل ریلی شہریوں کے لیے صحت کا پیغام اور عمدہ سرگرمی ہے. میں کہنا چاہوں گی ان تمام خواتین کو جو اس وقت دیکھ رہی ہیں کہ آپ کے پاس جو اپرچونیٹیز آتی ہیں بغیر ڈر کے ان کو اویل کریں اینڈ میک دا موسٹ آف اٹ. لائف ایک ہی بار ملتی ہے. ہم لوگ اس طرح روڈوں پہ نکلتے ہیں, سائیکلیں چلاتے ہیں. میں خود سائیکل پہ اپنے کالج جاتی ہوں, پڑھاتی ہوں, اور مجھے آج تک کبھی نہیں فیل ہوا کہ ویمن آر ناٹ ایمپاورڈ. شرکا کا مزید کہنا تھا کہ ریلی نے ثابت کیا کہ خواتین کسی میدان میں مردوں سے پیچھے نہیں ہیں. خواتین کا کہنا ہے کہ اس ریس کا مقصد خواتین کے حقوق کو پروموٹ کرنا ہے, کہ خواتین بھی شعبہ زندگی میں مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہو سکتی ہیں. کیمرامین فائز نور کے ساتھ سندس خان, لاہور نیوز.